अस्सलाम वालेकुम। अब हम तारीख में सफर करते हुए 11वीं सदी ईस्वी में पहुंच चुके हैं। ये वक्त मुसलमानों के लिए एक गैर मामूली आजमाइश और इम्तहान का दौर था। 11वीं सदी के अवायल में सुल्तान महमूद गजनवी ने जो कारनामे हिंदुस्तान में अंजाम दिए थे और मुसलमान सल्तनत को मशरक की तरफ हिंद में दाखिल कर दिया था, उनके इंतकाल के बाद उन फतुहात का सिलसिला कुछ अरसे के लिए रुक गया था। गजनवी सल्तनत पर हम तफसील से बात कर चुके हैं। सुल्तान महमूद के बाद उनकी औलाद ने गजनवी सल्तनत तो कुछ अरसा जारी रखा, लेकिन ओवरऑल पूरी मुसलमान मिल्लत में यह इंतहाई आजमाइश और खतरे का वक्त था। यह वक्त है कि हम पूरी मुसलमान मिल्लत पर जो 11वीं सदी में कायम थी एक तायराना निगाह डालें और स्पेन से लेकर ऑक्सिस तक, सेंट्रल एशिया तक जिस हालत में मुसलमान थे उसका एक तफसीली जायजा लें। 711 ईस्वी के बाद जब मुसलमानों ने स्पेन, पर्शिया और सेंट्रल एशिया की तरफ पेशकदमी की थी, 11वीं सदी के दरमियान में यह पहला मौका आया था तकरीबन 250 साल के बाद कि जब मुसलमान मिल्लत पर थकन के आसार नुमाया हो गए थे और यह खतरा पैदा हो चला था कि वो तमाम फतुहात मुसलमानों के हाथ से निकल जाएंगी कि जो मुसलमानों ने इतना खून बहाकर हासिल की थी। मुसलमान मिल्लत के उस वक्त तीन बड़े बड़े सेंटर ऑफ ग्रेविटीज बन चुके थे। एक तरफ मुसलमानों का मरकज स्पेन में था, दूसरी तरफ मिस्र में एक फातिमी खिलाफत कायम हो चुकी थी और तीसरी तरफ बगदाद में अब्बासी खिलाफत अपनी जगह पर मौजूद थी। मुसलमानों के ये तीन बड़े बड़े सेंटर आपस में इख्तलाफ भी शदीद रखते थे, आपस में जंगें भी इनकी होती थी और नाइत्तफाकी और बेबरकती का यह आलम था कि दुश्मनों को अब यह सुझाई देने लगा कि शायद मिल्लत इस्लामिया के तमाम इलाकों को दोबारा फतह किया जा सकता है जिन पर मुसलमानों ने पिछले कई सौ साल में कब्जा किया था। यह एक इंतहाई खतरनाक दौर था और इस किस्म की खतरनाक सूरत हाल से मुसलमानों को पहले वास्ता नहीं पड़ा था इतने अमूमी और मजमूई तौर पर। स्पेन में या अंदलुसिया में जो मुसलमानों ने उमैयद खिलाफत कायम की, वो अपने तकरीबन 250 और 300 साल पूरे करने के बाद जवाल पजीर हो चुकी थी और स्पेन में तवायफुल मुलुकी का यह आलम था कि उस खिलाफत इस्लामिया के 13 या 14 सूबे तमाम अपनी अपनी जगह पर आजादी डिक्लेयर कर चुके थे। 13 या 14 रियासतें बन गई थी, उनके अपने अपने बादशाह थे, अपनी अपनी हदूद थी और ये आपस में शदीद इख्तलाफ और जंगों में मसरूफ थे और हालत यह हो गई थी कि आपस के इख्तलाफात की वजह से स्पेन के शुमाल में जो ईसाई रियासतें मौजूद थी ये उनसे मदद तलब किया करते थे एक दूसरे को तबाह करने के लिए। इस तवायफुल मुलुकी के दौर को अरबी में भी ताइफा कहा जाता है या इंग्लिश में ताइफा स्टेट्स या ताइफा किंग्स के नाम से इस दौर को इस वक्त को याद किया जाता है। ये तकरीबन 1031 का दौर है कि जब स्पेन में अंदलुसिया की खिलाफत इस्लामी के तबाह होने के बाद यह आवारगी फैल चुकी थी और स्पेन में ईसाइयों को पहली दफा यह नजर आने लगा था कि मुसलमानों के इस बाहमी इख्तलाफात का फायदा उठाकर एक एक रियासत को हड़प किया जाए और आहिस्ता आहिस्ता मुसलमानों को आइबेरियन पेनिनसुला से निकाल बाहर किया जाए। जो दो बड़ी ईसाई रियासतें कोस्टेल्स और एरागॉन की आइबेरियन पेनिनसुला के शुमाल में मौजूद थी, उन्होंने आपस में रीग्रुप करना शुरू किया और एक शख्स अल्फांसो के नाम से जो वहां का बादशाह था उसने मुसलमानों के खिलाफ अपनी जंगी कार्रवाइयों का आगाज किया। आहिस्ता आहिस्ता वो नीचे बढ़ता आया और सबसे बड़ी मुसलमान रियासत टोलेडो पे उसने कब्जा कर लिया। स्पेन को हम यहीं पे रोकते हैं। अब आते हैं थोड़ा सा मशरकी अफ्रीका की तरफ। नॉर्दर्न अफ्रीका में मोरक्को के इलाके में एक नई मुसलमान रियासत जन्म ले रही थी जिनको मुराबितून कहा जाता। मुराबितून गैर मामूली नेक दरवेश और सोले हुक्मरान थे और उनका अमीर यूसुफ बिन ताशफीन थे। बुनियादी तौर पर मुराबितून का मकसद सहारा अफ्रीका, मगरबी अफ्रीका में और सेनेगल वगैरह के इलाकों में इस्लाम की तबलीग करना और जिहाद करना था। मराकिश का शहर जो आज आबाद है वो यूसुफ बिन ताशफीन ने आबाद किया।
یہ وہی لوگ تھے جن کی قوم نسلاً بربر تھی اور طارق بن زیاد کی اولادوں میں سے یہ لوگ، اور ان کا رہائش کا مقام اگر آپ نقشہ اٹھا کے دیکھیے تو وہی ہے کہ جہاں سے طارق بن زیاد کشتیوں میں بیٹھ کر جبرالٹر یا جبل الطارق کے آبنائے کو پار کر کے اسپین میں داخل ہوئے تھے۔ تو مسلمان دنیا میں اس وقت مرابطون کی ریاست اسپین سے سب سے زیادہ نزدیک تھی، اور ان کے بڑے گہرے روابط بھی موجود تھے اسپین میں، ایک تو بربر ہونے کے ناطے، اور دوسرا اس وجہ سے کہ مسلمانوں کی تمام تر تجارت جو اسپین سے مسلمان دنیا کی ہوا کرتی تھی وہ انہی مرابطون کی حکومت اور بحری راستوں کے ذریعے ہوا کرتی تھی۔ یوسف بن تاشفین اپنی حکومت کو افریقہ میں مستحکم کر رہے تھے اور ایک شاندار ریاست کی بنیاد ڈالی، جیسے عرض کیا کہ جو مرابطون کے نام سے مشہور ہے۔ اسی دور میں باقی مغربی افریقہ مسلمان تھا، مگر مصر میں مسلمانوں کے باہمی اختلافات کی وجہ سے ایک اور ریاست قائم ہو گئی تھی جس کو فاطمی ریاست کہتے ہیں۔ فاطمی خلافت مصر میں کافی عرصے پہلے قائم ہو چکی تھی، مسلکاً یہ شیعہ مسلک تھے۔ نتیجہ یہ تھا کہ ان کے دونوں طرف جو سنی علاقے اور سنی مسلمان حکمران تھے ان کے ساتھ ان کی جھڑپیں چلا کرتی تھی۔ یہ فرقہ واریت نے پہلی دفعہ مسلمان امت کو اندر سے نقصان پہنچانا شروع کیا تھا اس تمام فتوحات کے بعد جب سے مسلمانوں نے ان علاقوں کو فتح کیا تھا۔ تھوڑا آگے آئیے تو شام کی طرف عباسی خلافت، اور پھر بغداد میں عباسی خلافت کا پورا محکم مرکز قائم تھا۔ عباسی خلافت چونکہ سنی تھے لہذا ان کی فاطمی خلافت کے ساتھ جنگیں بھی چلتی تھی، آپس میں فتنہ دوانیاں، ریشہ دوانیاں اور ایک دوسرے کے خلاف سازشیں اور مہمات کا سلسلہ ایک ایسا جاری تھا کہ جس نے پوری امت مسلمہ کو تقسیم کر کے رکھ دیا تھا۔ اگر پرشیا کی طرف جائیں تو غزنویوں کی امپائر، اب وہ عروج اس میں باقی نہیں رہا تھا، اور یہ چھوٹے ہوتے ہوتے افغانستان اور ان ہند کے علاقوں پر قابض تھے کہ جن پر محمود غزنوی نے قبضہ کر لیا تھا۔ مگر ان کے مغرب میں ایک اور مسلمان حکمران، یہ بھی ایک ترک ڈائنیسٹی تھی جو بہت تیزی سے عروج پا رہی تھی، ان کو سلجوق کہتے ہیں۔ سلجوقوں کا علاقہ آج کے ایران، ماوراء النہر، خراسان اور یہ تمام وہ علاقے جو آگے بڑھ کر آرمینیا اور آذربائیجان کے آس پاس کے تھے، ان تمام علاقوں کو سلجوق حکمران فتح کرتے چلے آ رہے تھے۔ ان کا پہلا سربراہ جس نے یہ ڈائنسٹی قائم کی تھی تغرل بے، خلیفہ عباسی کا وفادار تھا، اپنی بیعت خلیفہ عباسی کو دیتا تھا، اور یہ وہ تلوار تھی کہ جو آئندہ آنے والے وقتوں میں امت مسلمہ کی حفاظت کے لیے اللہ تعالیٰ نے بے نیام کی تھی۔ تغرل بے کے انتقال کے بعد اس کا بیٹا الپ ارسلان، محمد اس کا اصل نام تھا، ترکی میں الپ ارسلان کا مطلب ہے ایک دلیر اور غیرت مند شیر، چونکہ وہ ایک بہت ہی بہادر شخص تھا اور اپنی پوری قوم میں ایک شیر دلیر کے نام سے یاد کیا جاتا تھا، تو تاریخ میں بھی اس کا یہی نام الپ ارسلان کے نام سے مشہور ہو گیا۔ الپ ارسلان کی حکومت آکسس سے لے کر دریائے فرات تک قائم تھی۔ ادھر روم میں بائزنٹائن حکمران رومانوس ابھی تک اپنی حکومت پر پوری طرح قائم تھا، جو آج کے ترکی کے علاقے ہیں اناتولیا، اور یہ اس کے آس پاس کے سارے علاقے رومن امپائر کے تحت تھے۔ یعنی اس وقت اگر آپ نقشہ اٹھا کے دیکھیے تو ترکی اور ایران کے درمیان جو سرحد آج بنتی ہے یہ مسلمانوں اور رومنز کے درمیان کی سرحد بن گئی تھی۔ ایران کی طرف الپ ارسلان کی حکومت تھی، اور ترکی کا سارا علاقہ اناتولیا اور ایشیا مائنر یہ رومن امپائر کے تحت تھا۔ عباسی خلافت بغداد میں قائم تھی، خلافت فاطمی قاہرہ میں، مرابطون نارتھ افریقہ میں، اور اسپین میں طوائف الملوکی اور طائفہ کنگز اپنی جگہ پر تھے، اور عیسائی نارتھ سے کوشش کر رہے تھے ان کو باہر نکالنے کی۔ یہاں پر ذرا سا عیسائیوں کی اسٹریٹجی بھی ڈسکس کرنی ضروری ہے۔ جب یہ مسلمان ملت نے اس قدر طوائف الملوکی اور کمزوری اور باہمی اختلافات، چاہے وہ فرقہ وارانہ بنیاد پر تھے یا آپس میں ایک دوسرے کی سلطنت میں سے حصہ نکالنے کے لیے، یہ اتنے عروج پر پہنچ گئے، تو عیسائیوں کو بھی یہ موقع ملا کہ مسلمانوں کے خلاف ایک کمپریہنسو ملٹری اسٹریٹجی ڈیولپ کریں۔ عیسائیوں کا پلان یہ تھا کہ مسلمانوں کے خلاف ایک ڈبل پنزر کیا جائے، یعنی قسطنطنیہ کی طرف سے لے کے ایشیا مائنر میں ان کی فوجیں داخل ہوں گی،
اور آگے بڑھتی بڑھتی مسلمانوں کو وہ اپنی سرحدوں سے باہر نکالیں گے اور پیچھے تک دھکیلیں گے. دوسری طرف فرانس اور یورپین پاور جو ویسٹرن یورپ کی تھی وہ اسپین کے ساتھ مل کر مسلمانوں کو آئبیرین پیننسولا سے نیچے دھکا دے کے افریقہ میں نکال دیں گی. ان دونوں ایکسس پر سائملٹینیسلی کام کرنا شروع کر دیا تھا عیسائی دنیا نے ان مسلمانوں کی کمزوریوں کو دیکھتے ہوئے کہ جو اس وقت افریقہ سے لے کر آکسس کے درمیان مسلمان دنیا جس انتشار کا شکار تھی وہ ایک اچھا موقع فراہم کر رہا تھا عیسائیوں کو کہ پہلی مرتبہ کئی سو سال میں مسلمانوں کے خلاف ایک کمپریہنسو ریسپانس ڈیولپ کر سکیں. یہی کمپریہنسو ریسپانس آگے جا کے صلیبی جنگوں کی شکل میں نمودار ہوتا ہے لیکن اس پر ہم بعد میں آئیں گے. اس خطرناک موقع پر اللہ تعالیٰ تائید غیبی سے مسلمان ملت کو دو تلواریں دو ایسے غازی دیتے ہیں کہ جو مشرق اور مغرب میں عیسائیوں کے اس اٹھتے ہوئے سیلاب کو روک دیتے ہیں. یہ دونوں مجاہد ایک جو افریقہ میں تھا یوسف بن تاشفین اور دوسرا مشرق میں ایران کی سمت الپ ارسلان امت مسلمہ کے جلیل القدر مجاہدین میں شامل ہوتے ہیں اور ان کی جنگی خدمات کے نتیجے میں کئی سو سال تک مسلمان ملت کو اپنے آپ کو یکجا کر کے شیرازہ بندی کر کے دشمنوں کا مقابلہ کرنے کا موقع مل گیا. الپ ارسلان تقریباً 1064 میں سلجوق تخت پر بیٹھتے ہیں اور ایک غیر معمولی سربراہ کی حیثیت سے مسلمان ملت کے سامنے آتے ہیں. ان کے ایک بہت مشہور وزیر جنہوں نے تاریخ اسلام میں بہت نام کمایا وہ نظام الملک ہیں. عالم اسلام میں ان سے بہتر ایڈمنسٹریٹر اسٹیٹسمین اور بیوروکریٹ پیدا نہیں ہوا تھا. اگر آج کل ہمارے علماء اس بات کو جانتے ہوں گے کہ آج جو ہمارے مدارس میں درس نظامی پڑھایا جاتا ہے اس کی بنیاد نظام الملک ہی نے رکھی تھی اور انہی کے نام کی مناسبت سے ہمارے مدارس میں یہ درس جاری. سلطان الپ ارسلان نے حکومت سنبھالتے ہی اپنا رخ بازنطینیوں کی طرف کر لیا اور سب سے پہلے آگے بڑھ کر آذربائیجان اور جورجیا کے علاقوں کو فتح کر لیا. ان کی ان فتوحات سے پورے بائزنٹائن امپائر میں پینک اور خطرے کی لہر دوڑ گئی اور یہ فیصلہ کیا جانے لگا کہ اب ایک بڑے بڑے لشکر تیار کیے جائیں جو ایشیا مائنر اور اناتولیا میں داخل ہو کر سلطان الپ ارسلان کے خطرے کا مقابلہ کریں. دوسری طرف یوسف بن تاشفین اپنے آپ کو منظم کر رہے تھے نارتھ افریقہ میں اور ان تمام حالات پر گہری نظر رکھے ہوئے تھے جو کہ اندلوسیا میں برپا کیے جا رہے تھے. مسلمانوں کو جب اندلوسیا میں شکست ہونا شروع ہوئی تو تمام بقیہ طائفہ والوں نے اپنی سلامتی کے لیے اس بات کا فیصلہ کیا کہ یوسف بن تاشفین کی طرف مدد کی درخواست کی جائے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم ویسٹرن تھیٹر آف آپریشنز کی بات کریں ہم سلطان الپ ارسلان اور بازنطینی سلطانوں کے خلاف جو کیمپینز تھی ان کے بارے میں تفصیلی بات کرنا چاہیں گے. آئیے اس سے پہلے کہ ہم ویسٹرن تھیٹر آف آپریشنز میں بات کریں ان کے وار آبجیکٹیو ڈیسائیڈ کر لیں کہ جو بازنطائن امپائر کے اور سلطان الپ ارسلان نے اپنے اپنے لیے طے کیے تھے. بازنطینیوں کی خواہش یہ تھی کہ ایک لشکر جمع کر کے نہ صرف یہ کہ اپنے مقبوضہ علاقے آزاد کرائے جائیں آرمینیا اور جارجیا بلکہ براہ راست آگے بڑھ کر ایران اور اس کے بعد بغداد کی طرف پیش قدمی کی جائے اور خلافت اسلامیہ کا ہی مکمل طور پر خاتمہ کر دیا جائے. مسلمانوں کے باہمی اختلافات اور کمزوریاں اس حد تک پہنچ چکی تھیں کہ اب بازنطینیوں کو یقین ہونے لگا کہ وہ اس قابل ہو چکے ہیں کہ مسلمانوں کی سلطنت کی جڑ سے ہی بے قدمی کر دی جائے. لیکن سلطان الپ ارسلان کے بارے میں انہوں نے سخت غلط اندازہ لگایا. الپ ارسلان کا اپنا آبجیکٹو یہ تھا کہ جارجیا اور آرمینیا کو فتح کرنے کے بعد اناتولیا اور ایشیا مائنر میں داخل ہو اور تمام بازنطینی مشرقی صوبوں کو فتح کرتے ہوئے قسطنطنیہ کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑا ہو جائے. یہ دونوں غیر معمولی آبجیکٹو اس بات کی غمازی کر رہے تھے کہ آنے والے وقتوں میں دونوں سلطنتوں کا ایک خونریز تصادم ہوگا. تقریباً 1068 میں سلطان الپ ارسلان نے اپنی فوجیں بائزنٹائن کے مغربی صوبے یعنی اناتولیا اور ایشیا مائنر جو آج کا ترکی ہے اس میں فوجیں داخل کر دیا اور آگے کی طرف پیش قدمی شروع کی. تقریباً 2 سال کے عرصے تک سلطان ان پورے علاقوں میں بازنطینی فوجوں کے ساتھ جھڑپیں کرتے رہے اور ان کی طاقت کا اندازہ کرتے رہے اور اپنی فوج کو تربیت دیتے رہے کہ بازنطینی جنگی حکمت عملی کے لحاظ سے اپنے آپ کو کس طرح منظم کیا جائے. بالآخر جو کانسٹنٹائن رومانوس جو ایمپرر تھا کانسٹنٹینوپل کا وہ بذات خود ایک بہت بڑے لشکر کو لے کر باہر نکلا اور ایک فیصلہ کن جنگ کے لیے مینزیکرٹ جو آرمینیا کے پاس آج کے ماڈرن ترکی میں ایک جگہ ہے وہاں کے میدان جنگ کا انتخاب کیا گیا. تقریباً 2 لاکھ کا لشکر جس میں تمام ایسٹرن یورپ
حتیٰ کہ ویسٹرن یورپ تک کی فوجوں کے افراد موجود تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے ایسے ترک جنگجو بھی تھے کہ جو مسلمان نہیں ہوئے تھے اور عیسائیوں نے ان کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا. بہت بڑی تعداد میں آرمینینز, مرسنری فوجیں, ترک اور اس کے علاوہ رومن آرمی بذات خود, تقریباً 200,000 کا ایک بہت بڑا لشکر جو اس سے پہلے کبھی رومنوس نے جمع نہیں کیا تھا, سلطان الپ ارسلان کے مقابلے پر مینزیکرٹ میں جمع ہوا. سلطان الپ ارسلان اس 200,000 کے لشکر کے مقابلے میں صرف 25,000 مجاہدین کو لے کے نکلا. اس کے ساتھ منجنیق تھی, لیکن تمام تر دستے بنیادی طور پر ترک کیولری. اس جنگ کے بارے میں خود مغربی مورخ بھی یہ لکھنے پر مجبور ہیں کہ یہ بائزنٹائن امپائر کے لیے بھی ایک فیصلہ کن جنگ. اس کا نتیجہ اگر رومنز کی فتح کی صورت میں نکلتا تو تمام ایران, خوراسان اور بغداد مسلمانوں کے ہاتھ سے چلا جاتا, اور اگر اس کا نتیجہ مسلمانوں کی فتح کی صورت میں نکلتا تو تمام ایسٹرن رومن پروونسز, اناتولیا, ایشیا مائنر اور آج کا جدید ترکی, یہ تمام مسلمانوں کے پاس آ جاتا اور مسلمانوں کی سرحدیں بذات خود قسطنطنیہ سے جا ٹکراتی. دونوں فوجوں کے لیے سٹیکس بہت زیادہ تھے اور کوئی بھی شکست افورڈ نہیں کر سکتا تھا. سلطان الپ ارسلان نے جنگ شروع ہونے سے پہلے پیس ٹرمز رومنوس کی طرف بھیجی, لیکن اس کو اپنی تعداد پر اتنا تکبر تھا کہ اس نے ان کو مسترد کر دیا. اس کے بعد جنگ کی تیاری شروع ہوتی ہے. جب دونوں فوجیں آمنے سامنے آتی ہیں تو سلطان نے اس سے پہلے یہ حکمت عملی اختیار کی کہ اپنی فوجوں کے دو انتہائی طاقتور دستوں کو رائٹ اور لیفٹ فلینک پر چھپا دیا اور میدان جنگ میں ان کو بیچ میں لے کے نہیں آیا. جب رومن فوج مسلمانوں کے قلب پر حملہ آور ہوتی ہے اور شدید جنگ شروع ہو جاتی ہے تو اس موقع پر سلطان نے اپنے رائٹ اور لیفٹ فلینک سے اپنے ریزرو دستوں کو دشمنوں کے رائٹ اور لیفٹ فلینک پر حملہ کرنے کا حکم دیا. حملہ غیر متوقع بھی تھا اور شدید بھی. اس کے نتیجے میں رومن فوج کا رائٹ فلینک بالکل شیٹر ہو کے رہ گیا اور لیفٹ فلینک بھی دباؤ میں آیا. لیکن اس کے دوران ایک غیر معمولی بات ہوتی ہے جس نے لڑائی کا پانسا تقریباً مسلمانوں کے حق میں پلٹ دیا. جو رومن دستوں میں ان کے ساتھ آنے والے ترک مرسنری موجود تھے, انہوں نے سلطان الپ ارسلان کی فوج میں اپنے قبیلے والوں کو, اپنے رشتے داروں کو پہچان لیا اور عین میدان جنگ میں اپنی لائلٹیز تبدیل ہو گئیں, اور وہ تمام ترک مرسنری جو رومنز کی طرف سے لڑ رہے تھے وہ مسلمانوں کی صفوں میں آ گئے. اس غیر متوقع ڈیولپمنٹ سے آرمینین فوج کہ جو رومنز کے ساتھ آئی ہوئی تھی وہ بھی میدان چھوڑ کر بھاگنے لگی, اور صرف رومن فوج باقی رہ گئی کہ جو چاروں طرف سے مسلمانوں کے گھیرے میں آ چکی تھی. اب جنگ کا پاسا پوری طرح پلٹ چکا تھا. سلطان نے اپنے کیولری دستوں کو حکم دیا کہ تمام فرار ہونے والے رومنز اور آرمینینز کو کچل کے رکھ دیا جائے. اس قدر کمپلیٹ سلاٹر ہوا کہ ایک بھی رومن فوج کا شخص زندہ نہ بچ سکا سوائے چند ایک لوگوں کے جو قید کر لیے گئے. بذات خود رومن ایمپرر رومنوس مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار ہوا, بلکہ ایک عام معمولی سپاہی نے اس کو پکڑ کر سلطان کے حضور پیش کیا. رومن بادشاہ کے گرفتار ہونے کی داستان بھی ایک انتہائی عجیب و غریب ہے. اس کو جس سپاہی نے گرفتار کیا وہ انتہائی نحیف و نازک اور ایک کمزور ناتواں شخص تھا. جنگ پہ جانے سے پہلے مسلمان وزیر نظام الملک نے اس کو دیکھ کر کہا تھا کہ اس کو لے جانے کا کیا فائدہ, لیکن جب اس نے خوب شور و پکار کی تو نظام الملک نے بڑے طنزیہ انداز میں کہا, کیا تم ہمیں رومن بادشاہ گرفتار کر کے دے سکتے ہو؟ اس طنز کے بعد اس کو اجازت دے دی گئی کہ یہ میدان جنگ میں جا کے مسلمانوں کی طرف سے جنگ کر سکے, اور قدرت کا کرنا یہی ہوا کہ رومن بادشاہ کو اسی ناتواں اور مسکین شادی خان نے گرفتار کر کے الپ ارسلان کے سامنے پیش کیا. یہ قدرت کا ایک عجیب مذاق تھا. سلطان الپ ارسلان کے سامنے جب رومنوس کو پیش کیا گیا, سلطان نے پہلے اس کو اپنے ہاتھ سے 3 دفعہ ہلکے ہلکے مکے دے کے کہا کہ کیا تم کو میں نے نہیں کہا تھا کہ مجھ سے صلح کر لو؟ دیکھو اب تمہارا انجام اللہ نے کیا کر دیا. رومنوس نے اسے یہ کہا کہ اب مجھے طنز کرنا بند کرو, مجھے بتاؤ تم میرے ساتھ اب کیا سلوک کرو گے. سلطان نے اس سے پوچھا کہ اگر تم مجھے گرفتار کرتے تو تم میرے ساتھ کیا سلوک کرتے؟ تو رومنوس نے کہا کہ یا تو میں تمہیں قتل کر دیتا, یا تمہیں بے عزت کر کے قسطنطنیہ کے بازاروں میں گھماتا, اور اس کے علاوہ اور کوئی رستہ میں نہ اختیار کرتا. سلطان نے اس سے پوچھا اب تم بتاؤ تمہارے ساتھ میں کیا سلوک کروں گا. تو اس پر رومن ایمپرر کہتا ہے کہ مجھے یقین ہے کہ تم مجھے قتل کر دو گے, یا بغداد میں مجھے تم گدھے پر بٹھا کر بے عزت کرو گے, اور اس بات کی میں امید نہیں کرتا کہ تم مجھ سے فدیہ لے کر مجھے آزاد کر دو گے.
اس کے جواب میں اللہ پر سلام اس سے کہتے ہیں کہ میں تمہیں وہ سزا دوں گا جو سب سے زیادہ سخت ہے، میں تمہیں رہا کر دوں گا۔ اس بات پر مشہور مورخ گبن بھی لکھنے پر مجبور ہے کہ سلطان الپ ارسلان نے جو سلوک اپنے اس بدترین دشمن کے ساتھ کیا وہ بڑی سے بڑی اعلیٰ تہذیبوں کو بھی اخلاق کا درس دیتا ہے۔ سلطان الپ ارسلان کا کیریکٹر اور کردار یہی تھا کہ اس کے دشمن بھی مجبور تھے کہ اس کی تعریف کریں۔ اس کے بعد امن کی شرائط طے کی گئی، اور امن کی شرائط رومن امپائر کے لیے اتنی ہتک آمیز اور توہین آمیز تھی کہ مگر وہ مجبور تھے کہ ان کو قبول کریں۔ تمام فوج رومن امپائر کی مشرقی صوبوں میں تباہ کی جا چکی تھی، ان کے پاس اب کوئی آپشن نہیں تھی کہ تمام وہ شرائط جو سلطان الپ ارسلان ان کے سامنے رکھتے ہیں ان کو قبول کر لیں۔ یہ بذات خود کافی تھا رومنز کے لیے کہ بادشاہ کی جاں بخشی کر دی گئی تھی۔ جو مینزکرٹ کی جنگ کے بعد امن کی شرائط طے کی گئی، ذرا ان کو بھی سن لیجیے۔ ان شرائط کے مطابق 15 لاکھ دینار سلطان الپ ارسلان کی خدمت میں پیش کیے جانے تھے۔ تمام رومن فوجیں سلطان الپ ارسلان کے ڈسپوزل پہ تھیں کہ جس طرح چاہیں وہ اس کو استعمال کریں۔ رومن ایمپرر کی بیٹی سلطان کے بیٹے کے نکاح میں آنی تھی۔ تمام بڑے بڑے قلعے جو ایسٹرن رومن امپائر میں تھے وہ سلطان الپ ارسلان کو ملنے تھے، اور یہ امن کا معاہدہ 50 سال تک قائم رہنا تھا۔ یہ شرائط رومن امپائر اور رومن قوم کے لیے اس قدر شرمناک تھی، اور ان شرائط میں سلطان الپ ارسلان کا جلال بھی ظاہر ہوتا تھا۔ جب سلطان نے رومنوس کی جان بخشی کی تھی تو یہ کہا تھا کہ میری سزا تمہارے لیے بہت سخت ہوگی۔ بعد کے آنے والے واقعات نے بتایا کہ یہ واقعی سلطان کی یہ سزا رومنوس کے لیے بہت سخت تھی۔ اس معاہدے کے بعد رومنوس کو عزت دی گئی، اس کو خلعت پہنائی گئی، اس کو زادراہ دیا گیا، اور ایک سپاہیوں کو ایک دستہ اس کے ساتھ کیا گیا جو اس کو حفاظت سے کانسٹینٹینوپل پہنچا دے۔ لیکن اس کے کانسٹینٹینوپل پہنچنے سے پہلے ہی ان شرائط کی اطلاع روم پہنچ چکی تھی۔ پوری قسطنطنیہ میں بغاوت برپا ہو گئی، اور سلطان الپ ارسلان کے اس دستے کو روانہ کرنے سے پہلے ہی قسطنطنیہ میں رومنوس کو ڈپوز کر دیا گیا، اس کا تختہ الٹ دیا گیا۔ جب یہ وہاں پہنچتا ہے تو اس کو گرفتار کر لیا گیا، اور حتیٰ کہ اس کو اندھا کر کے جیل میں بھیج دیا، جہاں کچھ عرصے کے بعد یہ ہلاک ہو گیا۔ جب ان ساری باتوں کی اطلاع سلطان الپ ارسلان کو پہنچتی ہے تو وہ سخت جلال میں آتے ہیں اور اعلان کر دیتے ہیں کہ جو معاہدہ انہوں نے رومنز کے ساتھ کیا تھا وہ معاہدہ اب ختم ہو گیا ہے، اور سلطان کو پورا اختیار ہے کہ ایسٹرن بائزنٹائن پروونسز میں داخل ہو کر قسطنطنیہ تک کے تمام علاقوں کو فتح کر لیں۔ اس کے بعد سلطان اپنی فوجوں کو بائزنٹائن سلطنت میں داخل کر دیتے ہیں، اور تمام علاقوں کو فتح کرتے ہوئے بذات خود قسطنطنیہ کے سامنے پہنچ جاتے ہیں۔ سلطان الپ ارسلان کے ایک جنگی جنگجو، ایک رہنما، ایک جنرل، ایک سٹیٹسمن اور ایک سٹریٹیجس ہونے کا اس بات سے اندازہ کیجئے کہ اپنی پوری زندگی میں ایک جنگ بھی انہوں نے میدان جنگ میں نہیں ہاری، اور امت مسلمہ کی پوری تاریخ میں وہ واحد حکمران تھے کہ جنہوں نے ایک رومن ایمپرر کو زندہ گرفتار کیا تھا۔ گبن جو معروف تاریخ دان ہے وہ بیٹل آف مینزکرٹ کے بارے میں لکھتا ہے کہ اس کے بعد سے رومن امپائر کا زوال شروع ہو جاتا ہے، گو کہ اس کے بعد بھی 300-400 سال تک رومن امپائر اپنے آپ کو سنبھال کے رکھتی ہے، لیکن اس کی آب و تاب اس کے بعد کبھی بھی اس طرح نہیں ہو سکی جتنی اس شکست سے پہلے تھی۔ دوسری طرف سلطان الپ ارسلان نے ایشیا مائنر اور ترکی کے وہ تمام علاقے فتح کر لیے جو آگے جا کر مسلمانوں کے عروج کا مرکز بننے والے تھے۔ ترک تلواریں بہت طویل عرصے سے امت مسلمہ کی خدمت کرتی چلی آ رہی تھی۔ سلطان الپ ارسلان بھی اس خوبصورت تسبیح کے دانوں میں ایک مضبوط دانا تھے۔ سلطان الپ ارسلان کے بعد یہ علاقے عثمانی ترکوں کے لیے کھول دیے جاتے ہیں، جو آگے جا کے خلافت عثمانیہ کی بنیاد انہی علاقوں پہ رکھتے ہیں جو بیٹل آف مینزکرٹ کے بعد الپ ارسلان نے کھول دیے تھے۔ تاریخ اسلام کی عظیم ترین جنگوں میں جنگ مینزکرٹ کا شمار ہوتا ہے، اور عظیم ترین غازیوں میں الپ ارسلان کا۔ تقریباً اس کیمپین کے 1.5 سال کے بعد ماوراء النہر کی ایک کیمپین میں سلطان الپ ارسلان ایک قیدی کے ہاتھوں خنجر کے وار سے زخمی ہوتے ہیں اور انتقال کر جاتے ہیں۔ ان کی قبر پر مرف کے پاس جہاں ان کی قبر واقع ہے ابھی تک ہی کتبہ لگا ہوا ہے کہ تم میں جس شخص نے سلطان الپ ارسلان کا عروج دیکھا تھا آج وہ جان لے کہ وہ اس مٹی کے نیچے سو رہا ہے۔ ترکمانستان جو آج کا جدید ملک ہے اس نے سلطان الپ ارسلان کو ایک نیشنل ہیرو کی حیثیت دی ہوئی ہے،
حتیٰ کہ جو 12 مہینے ہیں سال کے اس میں اگست کے مہینے کا نام تبدیل کر کے الپ ارسلان رکھ دیا گیا۔ ترک قوم کے لیے سلطان الپ ارسلان عظیم ترین ہیرو کی حیثیت رکھتے ہیں، امت مسلمہ کے لیے بھی یہ ایک ایسے غازی، ایک ایسے بطل جلیل ہیں کہ جنہوں نے اس وقت امت کی آبرو کی حفاظت کی کہ جب بغداد تک مسلمانوں کو رومن سے خطرہ ہو گیا تھا۔ اناطولیہ فتح کرنے کے بعد سلطان الپ ارسلان نے جس شہر کو اپنا مرکز بنایا وہ قونیہ، آج بھی وہ قونیہ ترکی میں جو شہر قائم ہے اور مولانا جلال الدین رومی کی نسبت سے بہت مشہور ہے۔ جلال الدین رومی اسی رومن بائزنٹائن امپائر کے مشرقی صوبے میں ہونے کی وجہ سے رومی کہلاتے ہیں۔ سلطان الپ ارسلان کی سلجوق ڈائنسٹی اس کے بعد بھی مسلمانوں کی خدمت کرتی رہی۔ ان کا بیٹا ملک شاہ ایک مجاہد کی حیثیت سے امت مسلمہ کے محافظ تلوار کی حیثیت سے سامنے رہا۔ یہ بیٹل آف مینزگڑھ اور اناطولیہ پہ سلطان الپ ارسلان کی فتح بنیاد بنتی ہے اگلے کروسیڈ کے شروع ہونے میں، لیکن اس پر ہم آگے بات کریں گے۔ اس وقت ہم اپنی توجہ ویسٹرن تھیٹر آف آپریشنز کی طرف لے کے جاتے ہیں کہ جہاں پر یوسف بن تاشفین اندلس کی طرف پیش قدمی کرنے کی تیاری کر رہے ہیں۔ اس پر انشاءاللہ آئندہ بات کریں گے۔ السلام علیکم۔ ہم 11ویں صدی میں مسلمانوں اور عیسائیوں کے باہمی تصادم کی بات کر رہے ہیں۔ ہم جنگ مینزگڑھ میں، جس میں سلطان الپ ارسلان نے رومن امپائر کو بری طرح اناطولیہ کے علاقوں میں شکست دی تھی، اس کو ڈسکس کر چکے ہیں۔ اگر آپ ایک طائرانہ نگاہ رکھیں تاریخ پر تو آپ یہ دیکھیں گے کہ اسپین سے لے کر قسطنطنیہ تک تمام عیسائی دنیا میں ایک ہیجان مبتلا تھا مسلمانوں کے خلاف، اور اسی طرح افریقہ سے لے کر اناطولیہ تک مسلمان ایک مکمل محاذ بنا چکے تھے عیسائیوں کی طرف، اور دونوں تہذیبیں مغرب اور مشرق، عیسائی اور مسلمان اپنے ہر ایکسس پر متصادم تھے۔ عیسائیوں میں یہ ایڈوانٹیج تھا کہ وہ مسلمانوں کی کمزوریوں سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپس میں اپنے آپ کو متحد کر رہے تھے۔ مسلمانوں کی جو بنیادی مراکز تھے، خلافت عباسی، خلافت فاطمی اور افریقہ، ان میں آپس میں رابطے نہیں تھے بلکہ باہمی شدید اختلافات تھے۔ اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے الپ ارسلان کو غیبی تائید کے طور پر بھیجا اور اس نے مسلمانوں کے مشرقی محاذ کو پوری طرح محفوظ کر دیا۔ اب خراسان، ایران، بغداد، ماوراء النہر اور حتیٰ کہ اناطولیہ تک کے علاقے نہ صرف مسلمانوں کے پاس تھے بلکہ مکمل محفوظ ہو چکے تھے۔ لیکن ابھی مسلمانوں کی مشرقی سرحد پہ، یعنی افریقہ سے آئبیرین پیننسولا اور ہسپانیہ اور اندلوسیہ کی طرف، مسلمانوں کے خطرات شدید باقی تھے۔ جب مینزگڑھ کی شکست کی اطلاع یورپ پہ پہنچتی ہے تو پورے یورپ میں ایک ہیجانی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے۔ یہ شکست اتنی توہین آمیز تھی ان کے لیے کہ جس کے نتیجے میں عظیم رومن بائزنٹائن ایمپرر مسلمانوں کے ہاتھوں گرفتار بھی ہوتا ہے، اور گرفتار ہو کے جب اس کو رہا کیا جاتا ہے تو اس کو ڈپوز کر کے بڑی بے عزتی کے ساتھ جیل میں ہلاک بھی کر دیا جاتا ہے۔ اس ذلت کا بدلہ بھی یورپ نے لینا تھا، اور ابھی بھی یورپ یہ سمجھتا تھا کہ وہ مسلمانوں کو اسپین کے پیننسولا سے باہر نکال سکے گا۔ اس کے لیے مغربی یورپ کی تمام طاقتوں نے آپس میں اتحاد کرنا شروع کیا، اور فرانس نے خاص طور پر ان عیسائی ریاستوں کو جو اسپین کے شمال میں واقع تھی امداد دینی شروع کی، تاکہ اس طائفے کو، یعنی وہ 13 یا 14 مسلمان چھوٹی چھوٹی ریاستوں میں جو بٹے ہوئے تھے اسپین میں، ایک ایک کر کے ان کو ہضم کیا جائے اور مسلمانوں کو اسپین سے باہر نکالا جائے۔ اسی کیفیت کی وجہ سے تقریباً 1085 میں ایک عیسائی نواب الفانسو نے فرانس کی مدد سے حملہ کیا اور ٹولیڈو کی مسلمان ریاست پر قبضہ کر لیا۔ جو ہی ٹولیڈو پر قبضہ کیا گیا، پورے آئبیرین پیننسولا میں، پورے طائفہ میں ایک پینک کریٹ ہو جاتا ہے۔ اب ان سارے چھوٹے چھوٹے مسلمان سربراہوں کو یقین ہو گیا تھا کہ عیسائی ایک ایک کر کے ان کو ہڑپ کریں گے، اور اب یہ خود اتنی طاقت نہیں رکھتے تھے کہ عیسائیوں کا مقابلہ کر سکے۔ یہ وقت انتہائی نزدیک تھا کہ اگر مسلمانوں کو مدد نہ پہنچتی تو وہ اسپین کا زوال جو 1492 میں ہوتا ہے شاید 1092 ہی میں ہو جاتا۔ جو کچھ اس دور کے اندلوسیا میں ہو رہا تھا اس میں آج کے پاکستان کے لیے غیر معمولی سبق چھپے ہوئے ہیں۔ جب خلافت امیت کا مرکز کمزور ہوا تو ان کے تمام صوبوں نے آزادی کا اعلان کر دیا۔ ہر صوبے نے پروونشل اٹانومی کے نام پر اپنی اپنی ریاستیں بنا لی۔ ان حالات میں کہ جب چاروں طرف دشمن منہ کھول کر بیٹھا ہو، پروونشل اٹانومی خودکشی کے مترادف ہوتی ہے۔ یہی حال اسپین کے طائفے کے ساتھ ہوا۔ مرکز کمزور ہوا، صوبوں نے آزادی ڈکلیئر کی، چھوٹی چھوٹی سٹی سٹیٹس بن گئیں، مگر ان تمام ریاستوں میں نہ وہ طاقت تھی نہ وہ قابلیت تھی کہ اپنا دفاع کر سکتے۔ مسلمانوں کے داخلی اختلافات کی وجہ سے پہلے ہی یورپ کو امید ہو چلی تھی کہ وہ مسلمانوں کو ہڑپ کر لیں گے،
انہوں نے دو پرانگ لانچ کیے تھے، ایک کانسٹینٹینوپل کے ذریعے اور ایک فرانس سے اسپین میں۔ مینزیکرٹ کی شکست کے بعد ان کے تمام وہ خواب چکنا چور ہو گئے جب وہ قسطنطنیہ کے ذریعے مسلمان کی خلافت بغداد پر حملہ کرنے کے دیکھتے تھے۔ غم و غصے کی آگ ویسے ہی یورپ میں بھڑک رہی تھی۔ اس تمام صورتحال میں کہ جب مسلمانوں کا مرکز اندلوسیا میں کمزور ہوا اور طائفے بن گئے، تو ایک ایک طائفہ ٹارگٹ بن گیا ان تمام یورپین پاورز کے لیے کہ جو پہلے تھے ان کو آپس میں لڑواتے رہے کمزور کرنے کے لیے، ان کی داخلی کمزوریوں سے فائدہ اٹھایا اور مختلف قسم کے ان تمام اختلافات کو ہوا دی، اور پھر ان اختلافات میں سائڈز لے کر، پوزیشنز لے کر اپنے آپ کو اتنا مضبوط کر لیا کہ ایک ایک کر کے تمام مسلمان ریاستیں یا تمام مسلمان شہر جو اسپین میں واقع تھے قریب تھے کہ تمام عیسائیوں کے قبضے میں چلے جاتے۔ آج پاکستان کو بھی یہی خطرات دوچار۔ مرکز اگر کمزور ہو جائے گا اور صوبوں کو پروونشل اٹارنی کے نام پر زیادہ اختیارات دے دیے جائیں، جبکہ چاروں طرف دشمن منہ کھول کر بیٹھا ہو اور صوبوں کو آپس میں لڑوانے کی تمام سازشیں مکمل کر لی گئی ہیں، تو پاکستان کی ریاست کو شدید نقصان پہنچے گا۔ ہم کو اپنی تاریخ سے سبق سیکھنا ہے۔ اسپین کے مسلمانوں نے سبق نہیں سیکھا اور شدید نقصان اٹھایا۔ ہمارے پاس وہ تاریخ موجود ہے۔ پاکستان کو ہر حال میں اپنے مرکز کو مضبوط کرنا ہے اور صوبوں کے درمیان اختلاف ڈالنے والی تمام سازشوں کو ناکام بنانا۔ آج پاکستان میں پروونشل اٹانومی کے نام پر بات کرنے والے زیادہ تر وہی لوگ ہیں کہ جن کے خارجی دشمنوں کے ساتھ رابطے ہیں۔ اس بات کو پاکستانی قوم کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے کہ ہم اپنی تاریخ کی ان غلطیوں کو دوبارہ نہ دہرائیں کہ پاکستان ایک قیمتی امانت ہمارے پاس۔ 1085 میں ٹولیڈو کی اسلامی ریاست ہسپانیا میں عیسائی قبضہ کر لیتے ہیں۔ بقیہ تمام طائفے کے سربراہان اس قدر ناپاک اور پلیت لوگ ہوتے ہیں کہ اس کے باوجود اپنے داخلی اختلافات کو ختم نہیں کرتے، لیکن پھر بھی ان میں ایک سمجھدار یہ مشورہ ان کو دیتا ہے کہ اگر ہم نے اب سروائیو کرنا ہے تو ہمیں باہر سے یوسف بن تاشفین کی مدد کی ضرورت ہوگی۔ وہ تمام مل کر بیٹھتے ہیں اور ایک مکتوب لکھا جاتا ہے مراکش کے سربراہ یوسف بن تاشفین کے نام۔ یوسف ایک بنیادی طور پر مذہبی، نیک اور دیندار گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا پورا خاندان افریقہ اور سہارا کے ریجنز میں جہاد اور تبلیغ میں مصروف تھا۔ جہاد اور تبلیغ یوسف کی رگ رگ میں بسی ہوئی تھی۔ ان کا تعلق بھی بربر قبیلے سے تھا۔ جس طرح مشرق میں ترک تلواریں امت مسلمہ کی آبرو کی حفاظت کرتی تھی، اسی طرح مغرب میں یہ فریضہ بربر تلواروں کا تھا۔ یوسف بن تاشفین کے پاس جب خط پہنچتا ہے اندلس کے طائفے کا، تو آپ پہلے اچھی طرح اطمینان کر لیتے ہیں کہ کیا وہ اس جنگ میں آپ کا ساتھ دیں گے، اور اس کے لیے کئی قلعے طلب کرتے ہیں کہ جہاں پہ یہ اپنی فوجوں کو متعین کر سکیں۔ صاف صاف واضح کر دیا جاتا ہے اسپین کے طائفوں کو کہ یوسف وہاں ٹھہرنے کے لیے نہیں جانا چاہتے، صرف مقصد یہ ہے کہ ان کی مدد کی جائے، اسلامی ریاست کو جو خطرہ عیسائیوں سے لاحق ہو گیا ہے اس خطرے کو دور کیا جائے اور دوبارہ سلطنتیں ان کے حوالے کر دی جائیں۔ اسپین اور امت مسلمہ کے علماء نے بھی یوسف بن تاشفین سے آ کے درخواست کی کہ اگر اس وقت آپ نے ڈیسائسو انگیجمنٹ اسپین میں نہیں کی تو مسلمانوں کا نام و نشان مٹا دیا جائے گا۔ یوسف اب فیصلہ کر چکے تھے۔ انہوں نے اپنے بحری بیڑے کو تیار کیا اور افریقہ اور یورپ کے درمیان جبرالٹر اسٹریٹس کو کراس کر کے اسپین میں داخل ہو گئے۔ بنیادی طور پر یوسف کے ساتھ 25,000 کی بربر فوج تھی، کیولری اور پیادہ دستے۔ خیال یہ تھا کہ مقامی عرب شہزادے جو طائفے کے ممبرز تھے وہ بھی اپنی اپنی فوجیں ان کے ساتھ کریں گے۔ انہوں نے بھی اپنے جو کچھ ہو سکا فوجیں دی، لیکن ان کی تعداد کچھ اتنی زیادہ نہیں تھی۔ ان کے مقابلے میں الفانسو تقریباً 80,000 کے عیسائی لشکر کے ساتھ مقابلے پر آیا اور زلاقہ کے میدان میں دونوں فوجیں آمنے سامنے ہوئیں۔ اس سے پہلے ہم ایک واقعہ سنانا چاہیں گے۔ یوسف نے جب بحری جہاز میں سفر کرنے کا ارادہ کیا اسپین کی طرف، تو سمندر میں بہت زیادہ طوفان تھا۔ یوسف نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ، اگر یہ مہم آپ کی مرضی اور آپ کی تائید سے ہو رہی ہے تو مجھے حفاظت کے ساتھ پرلے کنارے پہ پہنچا دینا، اگر اس مہم میں آپ کی مرضی شامل نہیں ہے تو میرے لیے اتنی مشکلات کرنا کہ میں یہ سفر کر ہی نہ سکوں۔ اس دعا کے بعد سمندر موجزانہ طور پر پرسکون ہو گیا اور مسلمان بآسانی اپنی فوجوں کو اسپین کے ساحل پر اتار سکے۔ اس دعا کی وجہ سے اور اس کے بعد ہونے والے معجزے کی برکت سے یوسف اور تمام بربر فوج کو یقین ہو چلا تھا کہ اللہ تعالیٰ کی تائید روحانی اس مہم میں شامل ہے۔ ان کے حوصلے آسمان سے باتیں کر رہے تھے۔ زلاقہ کے میدان میں عیسائی اور مسلمان فوجیں آمنے سامنے تھیں۔ ایک فیصلہ کن مارکہ ہونے والا تھا۔ اس جنگ سے پہلے یوسف نے الفانسو کے نام خط لکھا اور اس میں کہا کہ تم ہم سے ملنا چاہتے تھے، ہم تمہاری اس خواہش کی تکمیل میں خود چل کر تمہارے پاس آ گئے، اب اپنی اس خواہش کا نتیجہ دیکھنا۔
الفانسو نے جواب میں بہت تکبر آمیز جواب لکھا، لیکن جس کو سلطان نے صرف یہ جملہ لکھ کے مسترد کر دیا کہ اب جو ہوگا وہ تم دیکھو گے۔ عیسائیوں کی تعداد بہت زیادہ تھی اور ان کے پاس کیولری دستے بھی زیادہ تھے۔ بیٹل فارمیشنز اس طرح بنائی گئیں کہ عیسائیوں نے اپنے رائٹ اور لیفٹ فلینکس بہت زیادہ بھاری کیولری سے متعین کیے۔ مسلمانوں کے رائٹ اور لیفٹ فلینک لائٹ کیولری تھے، مگر مسلمانوں کا مرکز مضبوط تھا، اور ریزرو دستے جو یوسف نے پیچھے چھپا کے رکھے ہوئے تھے وہ اپنی جگہ پر تھے۔ 30,000 کی فوج تقریباً 80,000 کے لشکر سے ٹکرانے والی تھی۔ جنگ شروع ہوتے ہی عیسائیوں کے رائٹ فلینک نے اتنا شدید حملہ کیا کہ مسلمانوں کا لیفٹ فلینک تقریباً شیٹر ہو کے رہ گیا۔ سملرلی مسلمانوں کا رائٹ فلینک بھی دشمنوں کے لیفٹ فلینک کے شدید دباؤ میں تھا۔ ان کے بھاری کیولری دستے مسلمانوں کی لائٹ کیولری پر غالب آ رہے تھے۔ یوسف بن تاشفین نے جب یہ دیکھا کہ جنگ کا پانسا مسلمانوں کے خلاف پلٹ رہا ہے تو توقع سے بہت پہلے اپنے ریزرو دستوں کو لانچ کیا اور ان کو براہ راست اس ہلکے سینٹر کی طرف لانچ کیا کہ جو عیسائیوں کا مرکز تھا۔ عیسائیوں کا مرکز کمزور اور فلینکس مضبوط تھے۔ اس غلطی کا فائدہ یوسف نے فیصلہ کن طریقے سے اٹھایا۔ اپنی تمام طاقت کو جب اس نے دشمن کے مرکز میں جھونک دیا تو مرکز اکھڑ گیا اور مسلمان فوجیں دشمن کے پشت پر پہنچ گئیں۔ اس صورتحال کو دیکھتے ہی جو کیولری اٹیک کر رہی تھی دشمن کی مسلمانوں کی صفوں پہ وہ پلٹی اور اس کنفیوژن میں دشمن کی تمام صفیں اکھڑ گئیں۔ مسلمانوں نے اب چاروں طرف سے عیسائی فوج کو گھیر لیا تھا اور ایک شدید قتل عام شروع ہو جاتا ہے۔ اس جنگ میں بھی ایک کمپریہنسو سلاٹر ہوتا ہے اور آخری آدمی تک عیسائی فوج کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ اس جنگ کے نتائج اتنے حیرت انگیز ہوتے ہیں کہ 80,000 کے لشکر کاٹ دیا جاتا ہے۔ الفانسو صرف 500 سواروں کے ساتھ جان بچا کر بھاگتا ہے۔ مسلمانوں کی کیجولٹیز صرف 3,000 شہدا ہوتے ہیں۔ جنگ زلاقہ کے بعد یوسف وقت ضائع کیے بغیر پیش قدمی کرتے ہیں اور تمام ان علاقوں کو دوبارہ فتح کر لیا جاتا ہے جن پر عیسائیوں نے قبضہ کر لیا تھا۔ آئبیرین پیننسولا اور مسلم اندلوسیا ایک دفعہ پھر مکمل طور پر مسلمانوں کے قبضے میں آ جاتا ہے۔ اس جنگی مہم کو مکمل کرنے کے بعد یوسف زیادہ دیر ہسپانیہ میں نہیں رکتے اور واپس اپنے مرکز مراکش میں آ جاتے ہیں۔ مگر تھوڑی ہی دیر کے بعد طائفہ کے باقی تمام بادشاہ آپس میں پھر ایک دوسرے سے الجھ پڑتے ہیں اور وہی طوائف الملوکی شروع ہو جاتی ہے جس کے فتنے کو ختم کرنے کے لیے یوسف کو داخل ہونا پڑا تھا۔ یہ وہ کیفیت ہوتی ہے کہ مسلمان قیادت بدترین جاہل بدکار لوگوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ نہ اس کو امت کی عزت اور آبرو کا خیال ہوتا ہے، نہ اس کو ان خطرات کا احساس ہوتا ہے کہ جو خارجی طور پر مسلمان ملت کو لاحق ہوتے ہیں۔ مسلمان علماء اندلوسیا کے بھی اور افریقہ کے بھی یوسف بن تاشفین سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ایک دفعہ پھر جائیے اور اس فتنے کو ختم کیجیے۔ یوسف اس واقعے کے بعد 2-3 دفعہ اندلوسیا جاتے ہیں اور فتنوں کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن طائفے کے سربراہان اس قدر ناپاک ہوتے ہیں کہ ان میں سے کوئی بھی مسلمانوں کے مفاد میں کام کرنے کو تیار نہیں ہوتا۔ سب کے ویسٹڈ انٹرسٹ اپنی اپنی چھوٹی چھوٹی سٹی سٹیٹس میں محدود ہو کر عیسائیوں سے پھر مدد طلب کرتے ہیں ایک دوسرے کے خلاف۔ یہ صورتحال اتنی خطرناک ہو جاتی ہے کہ ملت اسلامیہ کے تمام علماء بشمول امام وقت امام غزالی یوسف بن تاشفین کو حکم دیتے ہیں کہ براہ راست جائے اور طائفے کے تمام سربراہان کو ڈپوز کر کے ان کو معزول کر کے اندلوسیا کو اپنی سلطنت میں شامل کر لے۔ یوسف ایک اللہ سے ڈرنے والے بادشاہ تھے۔ ان کو بہت زیادہ تامل تھا اس بات پر کہ ان کو مسلمانوں کے خلاف جنگ نہ کرنی پڑے۔ انہوں نے تمام مسلمان امت سے علماء کو بلوا کر یا ان سے رابطے کر کے ان سے فتوے لیے اور ان کی رائے لی۔ جب ان کو یہ بات بالکل واضح کر دی گئی کہ اگر اس وقت آپ نے اندلوسیا میں دخل دے کر ان ناپاک حکمرانوں کو معزول نہیں کیا تو مسلمانوں کا ایک پورا علاقہ دار الکفر بن جائے گا، تو تب یوسف نے فیصلہ کیا کہ اب حتمی طور پر اندلوسیا کو اپنی سلطنت مرابطون میں شامل کر لیا جائے۔ تمام علماء کے فتووں کے بعد بالآخر یوسف بن تاشفین آخری دفعہ جبرالٹر اسٹریٹ کو کراس کرتے ہیں اور طائفے کے تمام بادشاہوں کو معزول کر کے اندلوسیا کو سلطنت مرابطون میں شامل کر لیتے ہیں۔ یہ 1094 کا واقعہ ہے۔ اس کے بعد ان کی سلطنت مرابطون فرانس کے جنوب سے لے کر سینیگال تک پھیل چکی ہے۔ یوسف بن تاشفین 50 سال تک عدل اور انصاف کے ساتھ حکومت کرتے ہیں اور 1107 عیسوی میں انتقال کرتے ہیں اور مراکش کے شہر میں دفن ہیں۔ آپ کی اس ملٹری کیمپین کی وجہ سے مزید 400 سال تک اسپین مسلمانوں کے پاس رہتا ہے۔ اسپین کی تہذیب مزید 400 سال تک مسلمانوں کے پاس رہتی ہے
اور غرناطا جیسی عظیم تہذیبیں جنم لیتی ہیں۔ غرناطا میں الحمرہ کا محل آج بھی مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی یاد دلاتا ہے۔ یوسف بن تاشفین کے اسپین میں دخل دینے کی وجہ سے اندلوسیہ مزید 400 سال مسلمانوں کے پاس رہتا ہے اور بالآخر 1492 میں اس کا اختتام ہوتا ہے۔ بڑی بڑی شاندار تہذیبیں، غرناطا کا شہر اور الحمرہ کا محل اسی اندلوسیہ میں اسی عرصے میں بنایا جاتا ہے۔ آج بھی اندلوسیہ میں مسلمانوں کی عظمت رفتہ کی شاندار مثالیں موجود ہیں۔ اسلامی تاریخ کی عظیم ترین جنگوں میں جنگ زلاقہ کا بھی شمار ہوتا ہے۔ اس جنگ کے بعد بہت بڑے بڑے نتائج سامنے آتے ہیں۔ ایک طرف تو عیسائی دنیا کے دونوں پرانگز، جو وہ ایک قسطنطنیہ کے ذریعے اور دوسرا فرانس اور اسپین کے ذریعے مسلمان ملت کے خلاف لانچ کر چکے تھے، وہ دونوں پرانگز کچل دیے جاتے ہیں۔ مسلم دنیا پہ ظاہر ہو جاتا ہے کہ اندلوسیہ کے طائفے حکومت کے قابل نہیں ہیں اور پوری امت مسلمہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ان کو ڈپوز کیا جائے۔ مگر ان جنگوں کے نتیجے میں پوری عیسائی دنیا میں غم و غصے اور ہیوملیشن کی لہر دوڑ جاتی ہے۔ ایک مزید آگ بھڑکائی جاتی ہے کہ مسلمانوں کے خلاف ایک منظم محاذ تیار کیا جائے۔ یہی دو جنگیں تھیں کہ جن میں شکست کھانے کے بعد صلیبی جنگوں کا تصور مغرب میں پیدا کیا گیا۔ پوپ براہ راست انوالو ہوتے ہیں، تمام بازنطینی بادشاہوں سے لے کر فرانس کے بادشاہوں تک ہر کوئی اس میں شامل ہوتا ہے، اور ایک آگ بھڑکائی جاتی ہے کہ مسلمانوں پر حملے کر کے ان تمام علاقوں کو بازیاب کرایا جائے جن پر مسلمان قبضہ کر چکے تھے۔ یہ تاریخ کا ایک غیر معمولی واقعہ ہے۔ جنگ مینزیکٹ 1071 میں لڑی جاتی ہے، زلاقہ 1086 میں، اور 1095 میں پہلی صلیبی جنگ کا آغاز ہوتا ہے۔ مسلمانوں کی دو شاندار فتوحات کے باوجود عباسی خلافت اور فاطمی خلافت مصر میں جو قائم تھی، آپس میں باہم دست و گریبان تھے۔ انہی کمزوریوں کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 1095 میں ایک بہت بھاری تعداد میں پورے یورپ سے کمبائنڈ کرسچن آرمیز فلسطین کے علاقوں پر لینڈ کرتی ہیں۔ الپ ارسلان اور یوسف بن تاشفین کی دلیری اور ان کی جرت اور غیرت کے باوجود ملت اسلامیہ کے سربراہ بیدار نہیں ہوتے ہیں۔ خلافت عباسیہ اور خلافت فاطمیہ آپس میں باہم دست و گریبان رہتے ہیں، اور انہی کمزوریوں کو فائدہ اٹھاتے ہوئے یورپ ایک دفعہ پھر اپنے آپ کو منظم کرتا ہے، اور 1095 میں پہلی صلیبی جنگ کا آغاز ہوتا ہے۔ بہت بھاری صلیبی لشکر فلسطین کے ساحل پر اترتا ہے۔ 1095 میں صلیبی لشکر کا فلسطین اور شام کے ساحل پر لینڈ کرنے کے بعد 4 سال کے عرصے میں بیت المقدس شریف مسلمانوں کے ہاتھ سے نکل جاتا ہے، اور 1099 میں پہلی صلیبی جنگ میں صلیبی بیت المقدس شریف پر قبضہ کر لیتے ہیں۔ قبضہ کرنے کے بعد مسلمانوں کا بے دریغ قتل عام کیا جاتا ہے۔ اس وقت کو یاد کیجئے گا کہ جب سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے بیت المقدس شریف کو آزاد کیا تھا، ایک ایک عیسائی معاف کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد یہ موقع تھا کہ جب عیسائی فوجیں دوبارہ بیت المقدس شریف میں داخل ہوتی ہیں، مسجد عمر جہاں پہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھی تھی، وہاں مسلمانوں کا خون گھوڑوں کے گھٹنوں تک پہنچ جاتا ہے۔ ایک مسلمان بیت المقدس شریف میں زندہ نہیں بچتا۔ پوری مسلمان امت ایک شدید دکھ اور آزمائش کا شکار ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو تنہا نہیں چھوڑا تھا۔ یہ صلیبی جنگوں کا آغاز تھا، اور آئندہ 200 سال تک مشرقی وسطی میں مسلمان مغربی تہذیب کے ساتھ ٹکراتے رہے۔ اسی دور میں مسلمان جلیل القدر سپاہ سالار اور مجاہدین عماد الدین زنگی، نور الدین زنگی، سلطان صلاح الدین ایوبی پیدا ہوتے ہیں، اور تاریخ کا ایک نئے باب رقم کیے جاتے ہیں۔ فلسطین میں ایک عیسائی ریاست قائم کر دی جاتی ہے جس کا نام کنگڈم آف جیروشلم تھا۔ اس میں بیت المقدس کے ساتھ انطاکیہ اور آس پاس کے کئی اور قلعے بھی شامل تھے۔ عیسائی فوجوں کے ساتھ ان کا ایک نیا آرمڈ ڈویژن بھی آتا ہے جس کو دنیا ہاسپٹلر اور ٹیمپلر نائٹس کے نام سے جانتی ہے۔ یہ نائٹس پہلی دفعہ مسلمان علاقوں میں آ کر مسلمانوں سے جنگ کرتے ہیں۔ یہ وہی نائٹس ہیں کہ جو ظاہراً دیکھنے میں عیسائی ہوتے ہیں لیکن اندر سے یہ یہودی ہوتے ہیں۔ آج کی دنیا میں جن کو ہم فری میسنز کہتے ہیں، اور نیو کون کنزرویٹو ایوانجلیکل کرسچن زائنسٹ آئیڈیالوجی جو اس وقت امریکہ پر حکومت کر رہی ہے، اس کا آغاز ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس سے ہوتا ہے، اور ان کا پہلا تعارف مسلمان ملت کو پہلی صلیبی جنگ میں ہوتا ہے۔ یہ بات غیر معمولی ہے کہ عیسائی دنیا نے بیت المقدس کو فتح کیا تھا، لیکن وہاں پر جو حکومت بنائی جاتی ہے وہ زائنسٹ ٹیمپلر نائٹس کی ہوتی ہے، اور اس کو ایک سیکولر ریاست ڈکلیئر کیا جاتا ہے۔ وہ ایک عیسائی ریاست نہیں تھی، وہ ایک سیکولر ریاست تھی، اور مقصد یہی تھا کہ اگر یہودی اس وقت اپنے اس گریٹر اسرائیل کے کانسیپٹ کا اعلان کر دیتے تو عیسائی دنیا ان کے خلاف ہو جاتی۔ یہاں ایک نئے کھیل کا آغاز ہوتا ہے۔
پہلی مرتبہ نیوکون زائنس یا فری میسن ٹیمپلر نائٹس عیسائیوں کو استعمال کرتے ہیں مسلمان دنیا سے تصادم کرنے میں, اور مقصد ان کا یہ ہوتا ہے کہ کنگڈم آف یروشلم جو بنیاد ہوتی ہے گریٹر اسرائیل کی, اس کا قیام عمل میں لایا جائے. آج کی دنیا میں ایگزیکٹلی وہی کھیل دہرایا جا رہا ہے. 1000 سال کے بعد آج کے فری میسن ٹیمپلر نائٹس نیوکون ایوانجلیکل کرسچن زائنسٹ عیسائی دنیا کو بیوقوف بنا کر مسلمان ملت پر مسلط کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو آج کی صلیبی جنگیں مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان لڑی جا رہی ہیں اس کے پیچھے وہی محرکات ہیں جو کنگڈم آف جروشلم کو قائم کرنے میں ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس کے تھے. اب تاریخ ایک نئے دور میں داخل ہو چکی ہے. بیت المقدس شریف 90 سال عیسائیوں کے پاس رہتا ہے, اور 1187 میں سلطان صلاح الدین ایوبی اس کو ایک دفعہ پھر مسلمانوں کے لیے آزاد کرتے ہیں. صلیبی جنگوں کے ختم ہونے کے بعد عیسائیوں کو انکشاف ہوتا ہے کہ یہ ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس بدعتی فرقے ہیں اور ان کا عیسائیت سے کوئی واسطہ اور تعلق نہیں ہے. خود عیسائی پوپ ان کو تباہ برباد کرنے کا حکم جاری کرتا ہے, اور پوری عیسائی دنیا میں ان ٹیمپلر اور ہاسپٹل نائٹس کی پرسیکیوشن ہوتی ہے اور ان کو زندہ جلا دیا جاتا ہے. اس وقت کی عیسائی دنیا کو صلیبی جنگوں کے ختم ہونے کے بعد اندازہ ہوا کہ کس طرح ان زائنس نے ان کو بیوقوف بنایا تھا. آج کی عیسائی دنیا کو ابھی تک اس کا علم نہیں ہے کہ کس طرح یہ ٹیمپلر نائٹس, یہ فری میسنز, یہ ایوانجلیکل کرسچن زائنس ان کو استعمال کر کے مسلمانوں کے ساتھ متصادم کر رہے ہیں. صلاح الدین ایوبی کے بیت المقدس شریف کو آزاد کرانے کے بعد 1917 تک بیت المقدس شریف مسلمانوں کے پاس رہا, جب پہلی جنگ عظیم کے بعد برٹش مینڈیٹ یہاں قائم کیا گیا. اسرائیل کی ریاست قیام کے بعد بیت المقدس شریف کا علاقہ اردن کے پاس تھا, مگر 1967 کی جنگ میں اردن سے چھین کر اسرائیل کے پاس چلا گیا, اور ابھی تک بیت المقدس شریف اسرائیل کے پاس ہے اور کسی اور صلاح الدین ایوبی کا منتظر. 1095 میں شروع ہونے والی صلیبی جنگیں آج بھی جاری ہیں. انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم تفصیل سے صلیبی جنگوں کا مطالعہ کریں گے, اور ان تمام مسلمان ہیروز, مجاہدین, غازیوں اور تلواروں کا ذکر کریں گے کہ جو وقتاً فوقتاً اللہ تعالیٰ امت کے دفاع کے لیے بھیجتا رہا. 11ویں صدی میں الپ ارسلان اور یوسف بن تاشفین امت مسلمہ کی آبرو کے محافظ تھے. آنے والے وقتوں میں اور بھی غازی اس فریضے کو انجام دیتے رہے. انشاءاللہ ان پر آئندہ بات کریں گے.